Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veri bacı, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kala 7th. Subject Urdu. Topic şu aç sana olimpiki list. Aç kalın. 1928 ke olimpiyi mukabele Hindistan ne khelun ki tarih mein badi ahmiyat rakhte hain. 1928 mein jis olimpik mukabele ko Hindistan mein amal khelun ho shuru چاہتی بڑھ تحریک اہمیت کیونکہ ان میں ہندوستان نے ہاکی میں پہلی بار سونے کا عالمی تحفہ حاصل کیا ہندوستان کو ہاکی میں گوڑی سن تحفہ حاصل امن خیال میں دوسری جنگ عظیم میں پھر یہ کھیل نہ ہو سکے کہ دویم جنگ عظیم کو تخمیر گنی خیال کی لیکن جب جنگ ختم ہونے کے بعد 1948 میں لندن میں اولمپائی مقابلے ہوئے جن میں 122 ملکوں کے 10,000 کھلاڑی نے حصہ لیا تم پت گاؤ کھیل 1948 مز لندن مز دم اولمپائی مقابلہ یت مز 122 ملکن ہند 10,000 کھلاڑی موقع سات نی ان مقابلوں کی اپنی شان ہے امن مقابلوں سے پنی شان ہے اولمپک کھیل شروع ہونے سے پہلے جب کھلاڑی قدم سے قدم ملا کر اسٹیڈیم میں چلتے ہیں تو سب سے آگے یونان کے کھلاڑی ہوتے ہیں اسٹیڈیم من کھلاڑی نیرا قدم قدم ملوت پانو تو اتنی بروہ یونانی کے نیرا بروہ بروہ اس کے بعد حروف کی تہذیب کے اعتبار سے دوسرے ملکوں کے کھلاڑی ہوتے ہیں اتنے پہ پہ حروف کی تہذیب آسان اتنے پہ امی اعتبار سے کھلاڑی دونوں ملکوں ہند پہ ام پہ نا میزبان ملک کا کھلاڑی کا دستہ آخر میں ہوتا ہے اس میزبان آس ملک تمک کھلاڑی آن تم تیون دستہ آخرس پہ اس موقع پر بے شمار کبوتر چھوڑے جاتے ہیں کوتر سے تراؤن اور پھر سب کی نظر ان کھلاڑیوں پر پڑتی ہے جو اولمپک کی مشعل کے لے کر اسٹیڈیم میں داخل ہوتا ہے ان پر سارے نظر آسان تمہن کھلاڑی پہ جن مشعل آسان سٹیڈیمس من لگی تم کھلاڑی وسطی کار بنا تک بدل میں